کربلا ہے یہ دل سے کربلا ہے، ہم کربلا کے راہی اس راہ پہ چلیں گے، ہم ناصران مہدی رہبر کے ہیں فدائی، ہم ناصران مہدی رہبر کے ہیں سپاہی، دشمن کی سازشوں سے ہم باخبر ہیں ہر دم، رہبر کی رہنمائی کا ہاتھ میں ہے پرچم، عزم و یقین محکم کے ساتھ ہی بڑھیں گے، جذبوں کو حوصلوں کو دیتا ہے استقامہ، ہم ان کے راستے کو بے خوفگی چنیں گے، جانتے ہیں پھر کیا منافقت ہے، کیوں حق نہ مانتے ہیں، حق کے یہ جاں فدا ہے، حق بات ہی کہیں گے، پارا پارا دشمن کی جستجو ہے، ہم و اخوات کی بات ہی کریں گے، ساتھ جو بھی دے گا وہی ہے ظالم، کوئی فرق پھر نہیں ہے حاکم ہو یا ہو عالم، یہ سب جہنمی ہیں دو زخم ہی جلیں گے، اسلام کا جہاں میں دین خدا ہے قائم اللہ کی امام میں، سرکار مولا مہدی قائم اسے رکھیں گے، سوئے ایمان والو جاگو، حجروں سے
اپنے نکلو، حالات کیا ہے سمجھو، بے موت ورنہ سارے بیکار ہی مریں گے۔ میدان میں کھڑے ہیں بس پہلوان حیدر، دیکھے گی ساری دنیا اب مارکہ خیبر۔ جرأت علی کی لے کر دشمن سے جب لڑیں گے، صدائیں آ جائیں مولا مہدی، علی دیپ کی دعائیں۔ میدان میں ہے حاضر، میدان میں رہیں گے، ہر حال میں ڈٹیں گے۔